औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह अल्लाहुम्मा इफ्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम अल्हम्दुलिल्लाह अल अरबिय्यतु लित्तालिबीन अल मुस्तफ़ा सानी हमारी जारी सारी थी। अल वहदतु साबियतु 7वां यूनिट, उसके अंदर हमारा पहला सबक जो था अत-तसव्वुक, मार्केट के बारे में, ये हमारा चल रहा था, ये कंटिन्यू था। तो इसकी मशकों को हम हल कर रहे थे। पिछले लेक्चर के अंदर हमने 3 मशकों को हल कर लिया था। आज हमने चौथी एक्सरसाइज को सॉल्व करना है। सबसे पहले हम आपको खुशामदीद कहते हैं हमारी यूट्यूब चैनल शाज़ेब तारी पर। अगर आप इस चैनल पर नए हैं या पहले से मौजूद थे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर नए आने वाले लेक्चर आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। और आपको बताते चले अल-रबीउत तालिमीन अल-मुस्तवल अव्वल सानी सालिस राबे के तमाम लेक्चर्स यूट्यूब पर अपलोड कर दिए गए। डिस्क्रिप्शन में मुकम्मल प्लेलिस्ट मौजूद है तमाम असबाक की, वरना चैनल की प्लेलिस्ट में से भी जाकर आप बात कर सकते हैं। तो चलते हैं हम अपने आज की तमरीन की तरफ। तदरीबुर राबिउ, चौथी मश्क, चौथी एक्सरसाइज। अजरी तमरीन अल आतिया अला गिरारिल मिसाल ताली, आने वाली मिसाल के मुताबिक जो तमरीन आएंगी उनको आपने इजरा करना है, उनको हल करना है। मिसाल देखें, नीचे मिसाल उन्होंने दी है कलम हिब्रिन जाफिन। कलम कलम कहते हैं कलम को, आगे हिब्रिन जाफिन कहते हैं बाल पेन को। मुकम्मल इसका माना होगा बाल पेन। कलम हिब्रिन जाफिन बाल पेन। उरीदु कलमन मिन फदलिका, बराए मेहरबानी मुझे कलम चाहिए। अय्या कलमिन तुरीदु, आपको कौन सा कलम चाहिए। उरीदु कलमा हिब्रिन जाफिन, मुझे बाल पेन चाहिए। आगे तफद्दल, ये लीजिए कलमा हिब्रिन जाफिन, ये लीजिए बाल पेन। इस मिसाल को देखकर हमें समझ यूँ आ गया है कि पहले उन्होंने कलम का पूछा था कि मुझे कलम चाहिए बराए मेहरबानी, फिर आगे से पूछते हैं कि कौन सा आपको कलम चाहिए, मुझे ये वाला कलम चाहिए, फिर वो कहता है कि ये लीजिए ये कलम। इस तरह हमने मिसाल तमरीन को हल करना है। तो नीचे आप देखें लहमुद्दजाजी, लहमुद्दजाजी, लहम कहते हैं गोश्त को और दजाज मुर्गी को। तो चिकन का गोश्त आ गया। तो आगे तस्वीर भी देखें वही दी हुई है। तो इसको हम ऐसे हल करेंगे, उरीदु लहमन मिन फदलिका। हम कहेंगे उरीदु लहमन मिन फदलिका, मुझे गोश्त चाहिए बराए मेहरबानी। जैसे उन्होंने पीछे पूछा था मुझे कलम चाहिए, हम यहाँ पर पूछेंगे मुझे जो है वो गोश्त चाहिए। उरीदु लहमन मिन फदलिका, बराए मेहरबानी मुझे गोश्त चाहिए। तो ऊपर उन्होंने पूछा था अय्या कलमिन तुरीदु, आपको कौन सा कलम चाहिए। हम यहाँ पर पूछेंगे अय्या लहमिन तुरीदु, आपको कौन सा गोश्त चाहिए। तो ऊपर उन्होंने कहा था उरीदु कलमा हिब्रिन जाफिन, मुझे बाल पेन चाहिए, वो वाला पेन चाहिए। तो हम यहाँ पर कहेंगे उरीदु लहमत दजाजी, मुझे जो है वो मुर्गी का गोश्त चाहिए। तो ऊपर उन्होंने कहा था तफद्दल कालमा हिब्रिन जाफिन, ये लीजिए बाल पेन। तो हम यहाँ कहेंगे तफद्दल लहमत दजाजी, ये लीजिए मुर्गी का गोश्त। उरीदु लहमन मिन फदलिका अय्या लहमिन तुरीदु उरीदु लहमत दजाजी तफद्दल लहमत दजाजी, मुझे बराए मेहरबानी गोश्त चाहिए, आपको कौन सा गोश्त चाहिए, मुझे मुर्गी का गोश्त चाहिए ये लीजिए मुर्गी का गोश्त। ये हमारी मिसाल मुकम्मल होगी। आगे चलते हैं। नीचे मिसाल दी हुई है अल्फुस्तानुल अहमर। अल्फुस्तान कहते हैं फ्राक को, अल अहमर जो है लाल को, सुर्ख को, रेड को। तो रेड फ्राक, सुर्ख फ्राक, लाल फ्राक। तो इसको हम हल करते हैं। उरीदु अल्फुस्ताना मिन फदलिका, जैसे उरीदु कलमन मिन फदलिका, उरीदु लहमन मिन फदलिका, इसी तरह उरीदुल फुस्ताना मिन फदलिका, मुझे बराए मेहरबानी फ्राक चाहिए। तो जैसे उन्होंने पूछा था आपको कौन सा कलम चाहिए, आपको कौन सा गोश्त चाहिए, इसी तरह हम यहाँ पूछेंगे आपको कौन सी फ्राक चाहिए। अय्या अल्फुस्ताना तुरीदु, अय्या अल्फुस्ताना तुरीदु, आपको कौन सी फ्राक चाहिए। आगे जो जवाब के अंदर लेकर आएंगे उरीदु, जैसे ऊपर था उरीदु कलमा हिब्रिन जाफिन, उरीदु लहमत दजाजी, इसी तरह उरीदुल फुस्तान अल अहमर, मुझे जो है वो लाल फ्राक चाहिए। तो जैसे ऊपर था आगे तफद्दल कलमा हिब्रिन जाफिन, तफद्दल जो है लहमत दजाज, इसी तरह तफद्दल फुस्तान अल अहमर, ये लीजिए लाल फ्राक। इसका मुकम्मल जो जुमला बनेगा वो ये आएगा उरीदुल फुस्तान मिन फदलिका अय्या अल फुस्तान तुरीदु उरीदुल फुस्तान अल अहमर तफद्दल अल फुस्तान अल अहमर। ये मुकम्मल जुमला बन गया है। उरीदुल फुस्तान मिन फदलिका, मुझे जो है बराए मेहरबानी फ्राक चाहिए। अय्या अल फुस्तान तुरीदु, आपको कौन सी फ्राक चाहिए। उरीदुल फुस्तान अल अहमर, मुझे लाल फ्राक चाहिए, सुर्ख फ्राक चाहिए। तो तफद्दल फुस्तान अल अहमर, ये लीजिए लाल फ्राक। तो आगे चलते हैं। आगे अन्नज़ारतु ज़रक़ाउ,
النظارۃ کہتے ہیں اینک کو، چشمے کو، الزرقاء کہتے ہیں بلیو کو۔ آگے تصویر بھی دیکھ سکتے ہیں آپ نے، بلیو چشمے کی دی ہوئی ہے۔ تو ہم اس کو حل کرتے ہیں۔ تو ہم سب سے پہلے کہیں گے ارید النظارۃ من فضلک، مجھے جو ہے وہ اینک چاہیے، چشمہ چاہیے۔ ای النظارۃ ترید، آپ کو کون سی اینک چاہیے، کون سا چشمہ چاہیے؟ تو آگے جواب آئے گا ارید النظارۃ الزرقاء، مجھے بلیو چشمہ چاہیے، مجھے بلیو چشمہ چاہیے۔ تفضل النظارۃ الزرقاء، یہ لیجئے بلیو چشمہ۔ اس کا مکمل جملہ بنے گا ارید النظارۃ من فضلک ای النظارۃ ترید، ارید النظارۃ الزرقاء تفضل النظارۃ الزرقاء۔ آگے لفظ دیا ہوا ہے الثوب الرجالی الجاہز، الثوب کپڑے کو کہتے ہیں، الرجالی جو ہے مردوں کا، الجاہز سلا سلایا۔ تو اس کا مکمل جملہ یوں بنے گا مردانہ ریڈی میڈ سوٹ، مردانہ جو ہے تیار کردہ سوٹ، مردانہ ریڈی میڈ سوٹ۔ تو اس کا جو جواب بنائیں گے ہو جائے گا ارید الثوب من فضلک، برائے مہربانی مجھے سوٹ چاہیے، برائے مہربانی مجھے کپڑا چاہیے۔ تو ای الثوب ترید، آپ کو کون سا کپڑا چاہیے، آپ کو کون سا سوٹ چاہیے؟ ارید الثوب الرجالی الجاہز، مجھے مردانہ ریڈی میڈ سوٹ چاہیے۔ تفضل الرجالی جاہز، یہ لیجئے مردانہ ریڈی میڈ سوٹ۔ تو اس کا مکمل جملہ یوں بنے گا ارید الثوب من فضلک ای الثوب ترید ارید الثوب الرجالی الجاہز تفضل الثوب الرجالی الجاہز۔ تو یہ سولو ہو گیا۔ آگے چلتے ہیں الثوب النسائی العصری، ثوب کپڑے کو، النسائی جو ہے عورتوں والے، لیڈیز، العصری نئے، نئے لیڈیز کپڑے، نئے لیڈیز سوٹس۔ تو اس کا ہم حل کرتے ہیں، تو اس کو ہم حل کرتے ہیں ارید الثوب من فضلک، برائے مہربانی مجھے سوٹ چاہیے۔ ای الثوب ترید، آپ کو کون سا سوٹ چاہیے؟ ارید الثوب النسائی العصری، مجھے جو ہے وہ نئے لیڈیز کپڑے چاہیے۔ تفضل الثوب النسائی العصری، یہ لیجئے نئے لیڈیز کپڑے۔ تو مکمل جملہ یوں بنے گا ارید الثوب من فضلک ای الثوب ترید ارید الثوب النسائی العصری تفضل الثوب النسائی العصری۔ آگے چلتے ہیں القفاز الرجالی، القفاز کہتے ہیں دستانے کو، الرجالی مردانہ، مردانہ دستانے۔ تو اس کو حل کرتے ہیں ارید القفاز، مجھے دستانے چاہیے، من فضلک ارید القفاز من فضلک، مجھے براہ مہربانی دستانے چاہیے۔ ای القفاز ترید، آپ کو کون سے دستانے چاہیے؟ ارید القفاز الرجالیہ، مجھے مردانہ دستانے چاہیے۔ تفضل القفاز الرجالیہ، یہ لیجئے مردانہ دستانے۔ آگے چلتے ہیں۔ آگے لفظ دیا ہوا ہے جورب النسائی، لیڈیز ساکس، جورب جرابیں، لیڈیز جرابیں۔ تو اس کو ہم حل کریں گے۔ تو پہلے لکھیں گے ہم ارید جوربا من فضلک، براہ مہربانی مجھے جو ہے وہ جرابیں چاہیے۔ ای جورب ترید، آپ کو کون سی جرابیں چاہیے؟ تو آگے ارید جوربا نسائی، مجھے جو ہے وہ لیڈیز ساکس چاہیے، مجھے لیڈیز جرابیں چاہیے۔ تفضل جوربا نسائی، یہ لیجئے لیڈیز ساکس۔ تو آگے چلتے ہیں قماش شتوی، قماش شتوی سردیوں کے کپڑے۔ تو ارید قماشن من فضلک، مجھے کپڑے چاہیے برائے مہربانی۔ ای قماش ترید، آپ کو کون سے کپڑے چاہیے؟ ارید قماشن شتوی، مجھے سردیوں کے کپڑے چاہیے۔ تفضل قماشن شتوی، یہ لیجئے سردیوں کے کپڑے۔ آگے جزمۃ رجالیۃ، جزمۃ رجالیۃ مردانہ شوز، جزمۃ شوز کو کہتے ہیں۔ آگے اس کو حل کرتے ہیں۔ تو ارید جزمۃ من فضلک، برائے مہربانی مجھے جو ہے وہ شوز چاہیے۔ ای جزمۃ ترید، آپ کو کون سے شوز چاہیے؟ ارید جزمۃ رجالیۃ، مجھے جو ہے وہ مردانہ شوز چاہیے، مینز والے شوز چاہیے۔ تفضل جزمۃ رجالیۃ، یہ لیجئے مردانہ شوز۔ تو یہ ہماری تھی چوتھی مشق۔ تو آگے چلتے ہیں ہم اپنی پانچویں مشق کی طرف۔ التدریب الخامس، پانچویں مشق، اجر التمرین الآتیہ علی غرار المثالین، مثال کے مطابق آپ نے درج ذیل تمرین کو اجرا کرنا ہے، درج ذیل تمرین کا اجرا کرنا ہے۔ الحذاء لکھا ہوا ہے نیچے دیکھیں، مثال انہوں نے دی ہوئی ہے۔ الحذاء جوتا، شوز، چپل۔ کم ثمن ھذا الحذاء، کم ثمن ھذا الحذاء، یہ کتنے کا ہے شوز، یہ جوتا کتنے کا ہے؟ 50 روبیۃ، 50 روبیۃ، 50 روپے کا۔ ھذا ب50 روبیۃ، یہ لے 50 روپے۔ الجوال موبائل، کم سعر الجوالی،
کم سیر الجوالی، آگے لکھا ہوا ہے الف لیرتن 1000 لیرے میں، حاذا بالفی لیرتن یہ 1000 لیرے۔ آگے سترتن لکھا ہوا ہے جیکٹ، تو ہم کچھ اس طرح ہی پوچھیں گے کم سامن حاذی سترتی، یہ جو ہے جیکٹ کتنے کی ہے؟ آگے خمسۃ و سبعون دینارن 75 ریال لکھا ہوا ہے، 70 کو کہتے ہیں، خمسۃ 5 75 دینار، بلکہ سوری میں ریال کہہ دیا، 75 دینار، حاذہ بخمسۃ و سبعین دینارن، یہ لیجئے 75 دینار۔ آگے فرشات الشعری، فرشات الشعری بالوں والا کنگا، آگے تصویر بھی دیکھیں وہی دی ہوئی ہے، تو پوچھیں گے ہم کم ثمن حاذہ فرشات الشعری، یہ جو ہے بالوں والا کنگا کتنے کا ہے، کتنی قیمت ہے اس کی؟ خمس و عشرون روبیتن 25 روپیہ، تو اس کا جواب لے کر آئیں گے حاذہ بخمس و عشرین روبیتن، یہ لیجئے 25 روپیے۔ آگے معجون الاسنانی، معجون الاسنانی دانتوں کی پیسٹ، ٹوتھ پیسٹ، تو اس کا سوال بنائیں گے کم ثمن ھذا معجون الاسنانی، یہ جو دانتوں کی پیسٹ ٹوتھ پیسٹ کتنے کی ہے؟ 100 دینار، 100 دینار کی، تو اس کا ھذا بمئات دینار، یہ 100 دینار، ھذا بمئات دینار، یہ 100 دینار۔ آگے فرشات الاسنانی دانتوں کا برش، ٹوتھ برش، کم ثمن ھذہ فرشات الاسنانی، یہ جو ہے ٹوتھ برش کتنی قیمت ہے اس کی؟ 100 روبیتن 200 روپے، ھذہ بمئتی روبیتن، یہ 200 روپیے، یہ لیجیے 200 روپے۔ آگے جو مشقیں آ رہی ہیں وہ ہم آپ کو اگلے لیکچر میں دیں گے، آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر کسی قسم کی آپ کو سمجھ نہیں آئی ہو یا میری کوئی غلطی ہوئی ہو تو نیچے واٹس ایپ نمبر دیا گا، وہاں پر آ کر رابطہ کر لیجیے گا، اس کا PDF بھی مل جائے گا آپ کو، تو نیچے واٹس ایپ نمبر دیا گا، وہاں پر آ کر رابطہ کر لیجیے گا۔ جزاکم اللہ خیرا، اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ مرشد شکریہ تار کا، شکریہ مرشد شکریہ تار کا، شکریہ مرشد